बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? होपफुली ठीक ठाक होंगे। वेलकम टू लर्न कुरान विद तर्जुमा। तो आज हम अपने सबक का आगाज़ करेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 12 से 20 तक। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व और इज़ा जब और जब क़ीला कहा जाए लहुम उनसे, क़ीला कहा जाए लहुम उनसे, आमिनू तुम सब ईमान लाओ, कमा जैसे, आमनन नासो ईमान लाए लोग, आमना ईमान लाए अन्नासो लोग जैसे ईमान लाए लोग, कालू तो वो सब कहते हैं, अनुमिनु क्या हम ईमान लाएं। यहाँ पर जो अलीफ है इसका मतलब है क्या हम ईमान लाएं, कमा जैसे, आमना ईमान लाए, अस्सुफहाउ बेवकूफ़ जैसे ईमान लाए बेवकूफ़, अला खबरदार या जान लो, इन्नहुम बेशक हम वो, हुमुस्सुफहाउ वही बेवकूफ़ हैं, वलाकिन और लेकिन, ला यालमून वो नहीं जानते। यानी जब उनसे मुनाफिकीन से कहा जाता है कि तुम सब ईमान लाओ जैसे कि बाकी लोग ईमान लाए, तो वो आगे से क्या जवाब देते हैं? वो कहते हैं कि हम ईमान लाएं जैसे कि ये बेवकूफ़ ईमान लेकर आए हैं। उनके नज़दीक जो ईमान लाने वाले थे वो सब बेवकूफ़ थे, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया है ख़बरदार, बेशक तुम लोग ही बेवकूफ़ हो, लेकिन तुम लोग इस बात का इल्म नहीं रखते। व इज़ा और जब, वाओ और, इज़ा जब और जब, लकू मिलते हैं, जब वो सब मिलते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से, आमनु जो सब ईमान लाए। यानी कि ये मुनाफिकीन के बारे में बयान किया गया है कि जब वो खुद तो ईमान नहीं लाते लेकिन जो ईमान लाए हैं उन लोगों को बेवकूफ़ करार देते हैं, और जब उन लोगों से मिलते हैं यानी मुसलमानों से जब मिलते हैं तो वो क्या करते हैं? व इज़ा लकुल्लदीना आमनु कालू आमन्ना, कालू क्या कहते हैं वो? कालू वो सब कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए। एंड में जो नून अलिफ ना है इसका मतलब है हम, आमन्ना हम ईमान लाए। व और इज़ा जब, खलाओ सब अकेले होते हैं यानी अलग होते हैं, इला शयातीनहिम अपने शैतानों के पास, यानी कि अपने कुफ़ार जो उनके कुफ़ार हैं उनके पास जब जाते हैं तो क्या करते हैं? कालू तो वो सब कहते हैं, इन्ना बेशक हम, माकुम मा साथ, कुम तुम्हारे, हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा बेशक, नहनु हम, मुस्तहज़िऊन मजाक करते हैं, बेशक हम सब मजाक करने वाले हैं। यानी कि जब ये मुसलमानों के पास जाते हैं तो उनसे कहते हैं कि हम लोग ईमान ले आए हैं, हमने इस्लाम कबूल कर लिया है, लेकिन जब ये अपने कुफ़ार के पास जाते हैं तो वहाँ पर जाकर क्या कहते हैं? वो उनसे कहते हैं कि हम लोग ईमान नहीं लाए, बल्कि हम लोग तो उनसे मजाक करते हैं, दर हकीकत हम तो तुम्हारे साथ हैं। तो इसका क्या जवाब है? अल्लाह ताला यस्तहज़ियो मजाक उड़ाता है। यहाँ पर यस्तहज़ियो का मतलब है कि अल्लाह ताला उनसे उनकी शरारतों का इंतकाम लेता है, बिहिम उन सब का, व और यमुद्दुहुम ढील देता है उन्हें। यानी कि इस तहकीक के मुताबिक अल्लाह ताला यहाँ पर यस्तहज़ियो बिहिम का मानी जो होगा वो होगा अल्लाह ताला उनसे उनकी शरारतों का इंतकाम लेता है। फ़ी तुग़यानिहिम अपनी सरकशी में, या महून वो सब भटकते फिरते हैं, अंधे होकर भटकते फिरते हैं। यानी कि वो जिस सरकशी में हैं, वो जो सरकशी कर रहे हैं मुसलमानों के ख़िलाफ़ या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुनाफ़िक़त कर रहे हैं, तो इसका नुकसान उन्हीं को है, यानी कि वो सब अंधे होकर भटक रहे हैं। उलाइका ये वो लोग हैं, अल्लज़ीना जिन्होंने, अश्तरौ जिन्होंने ख़रीद लिया, उलाइकल्लज़ीना अश्तरौ ये वो लोग हैं जिन्होंने ख़रीद लिया, और ज़लालता गुमराही को, बिलहुदा हिदायत के बदले। यहाँ पसना, यहाँ पे फ़ा का मतलब है पस, मा ना, फमा पसना राबिहात कोई फ़ायदा पहुँचाया, यानी कि ये वो लोग हैं जिन्होंने सब ने ख़रीद लिया गुमराही को हिदायत के बदले, पसना कोई फ़ायदा पहुँचाया उन्हें, तिजारतुहुम उनकी इस तिजारत ने, वमा और ना, कानू वो सब थे, मुहतदी हिदायत पाने वाले। यानी कि ये जो इन्होंने तिजारत की, यानी ये लेन देन जो किया इन्होंने हिदायत के बदले ज़लालत ख़रीद ली, गुमराही ख़रीद ली, तो इस तिजारत ने उनको कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाया, बल्कि वो लोग हिदायत पाने वाले ही ना थे।
آگے مثال بیان کی گئی ہے، سنیں ذرا. مثلہم مثال ان کی، ہم ان کی، مثلہم مثال ان کی، کمثل الذی اس شخص کی مثال کی طرح ہے. کاف یہاں پہ جو ہے وہ کی طرح، کمثل مثال کی طرح، الذی اس شخص کی طرح، ذاستوقد نارا جس نے جلائی آگ یا جو جلائے آگ، فلما پس جب، اضاءت روشن کر دیا، پس جب روشن کر دیا، ما اس کا، حولہ ارد گرد، یعنی کہ جب ایک مثال ہے اس شخص کی طرح جس نے آگ جلائی اور اس کا ارد گرد روشن ہو گیا، تو پھر کیا ہوا؟ ذہب اللہ تو لے گیا اللہ تعالیٰ، بنورہم ان کی روشنی کو، ہم ان کی، بنورہم ان کی روشنی کو، ان کے نور کو، وترکہم اور چھوڑ دیا، ترکہ ترکس نکلا ہے جس کا مطلب ہے چھوڑ دینا، وترکہم اور چھوڑ دیا انہیں، فی ظلمات اندھیروں میں، لا نہیں، یبصرون وہ سب دیکھ پاتے، یعنی ان کو اندھیروں میں چھوڑ دیا اور وہ کچھ بھی نہیں دیکھ پاتے. سمن بہرے ہیں، بکمن گونگے ہیں، عمیون اندھے ہیں، فہم پس وہ سب، لا یرجعون نہیں وہ سب لوٹتے. او یا کصیبن ان کی مثال ہے، کصیبن بارش کی طرح، من السماء آسمان سے، جو آسمان سے نازل ہو، فیہ اس میں، ظلمات اندھیرے ہوں، ورعد اور گرج ہو، وبرق اور بجلی، برق بجلی، یجعلون وہ سب ڈال لیتے ہیں. تو کیا کرتے ہیں؟ وہ سب ڈال لیتے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیوں کو، ہم اپنی، اصابع انگلیاں، اپنی انگلیوں کو، فی آذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق کڑک کی وجہ سے، کڑک کے خوف کی وجہ سے، حذر الموت موت کے ڈر سے، حذر ڈر، موت موت کا، واللہ اور اللہ تعالی، محیط گھیرنے والا ہے، بالکافرین سب کافروں کو. یکاد قریب ہے، البرق بجلی، قریب ہے بجلی، یخطف اچک کر لے جائے، ابصارہم ان کی آنکھوں کو، ابصارہم ان کی آنکھوں کو، کلما جب کبھی، کلما جب کبھی، اضاء روشن کر دیا گیا، لہم ان کے لیے، یعنی کہ جب روشن کر دیا گیا ان کا ارد گرد، مشاؤ تو وہ چل پڑتے ہیں، مشاؤ چل پڑتے ہیں، فیہ اس میں، وَإِذَا اور جب، اظلم اندھیرا چھا جاتا ہے، وَإِذَا اور جب، اظلم اندھیرا چھا جاتا ہے، علیہم ان پر، اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے ان پر، قاموا تو وہ سب کھڑے ہو جاتے ہیں، قاموا قیام سے نکلا ہے، وہ سب کھڑے ہو جاتے ہیں، ولو اور اگر، شاء اللہ چاہے اللہ تعالی، شاء اللہ اگر اللہ چاہے، لذہب تو لے جائے، البتہ لے جائے، بسمعہم ان کی سماعت کو، ان کے سننے کی طاقت کو، وابصارہم اور ان کی بصارت کو، ان کی آنکھوں کو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، علی کل شیء ہر ایک چیز پر، قدیر قادر ہے. اب یہاں پر جو دو مثالیں بیان کی گئی ہیں ان کو تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں. ان کی مثال اس شخص کی مثال کی طرح ہے جو آگ جلائے، پس جب آگ نے روشن کر دیا اس کا ماحول، تو لے گیا اللہ تعالیٰ ان کی روشنی کو اور انہیں چھوڑ دیا اندھیروں میں، اور وہ کچھ نہیں دیکھ پاتے، وہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، پس وہ حق کی طرف نہیں لوٹتے. تو دوسری مثال جو بیان کی گئی ہے وہ ہے، یا ان کی مثال آسمان سے بارش کی طرح ہے، اس میں اندھیرے ہوں اور گرج ہو اور بجلی ہو، وہ ڈال دیتے ہیں اپنی انگلیوں کو اپنے کانوں میں، کڑک کی وجہ سے، موت کے ڈر سے، اور اللہ کافروں کو گھیرے ہوئے ہے. قریب ہے کہ بجلی اچک لے ان کی بصارت کو جب بجلی ان کے لیے روشنی کرتی ہے. یہاں پر تھوڑا سا ایکسپلین کروں گی ان دو مثالوں کو. یہ جو مثالیں دی گئی ہیں بطور استعارہ یہ استعمال کی گئی ہیں، یعنی کہ منافقوں کے دو گروہ تھے، ایک وہ جو دل سے کفر پر جمے ہوئے تھے اور صرف زبان سے اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے، اور دوسرے وہ جو ایمان تو قبول کرتے لیکن مصائب و مشکلات سے گھبرا کر پھر اسلام سے دستبردار ہو جاتے. تو یہاں پر جو پہلے گروہ کی مثال ہے اس آیت میں بیان، پہلی مثال جو ہے وہ
پہلے گروہ کے لیے استعمال کی گئی ہے، اور دوسرے گروہ کے لیے جو مثال استعمال کی گئی ہے وہ ہے او کصیب من السماء، یعنی بارش کی طرح ہے ان کی مثال۔ تو یہاں پر بارش سے مراد اس آیت میں کئی چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے، بارش کا، اندھیرے کا، بادل کی کڑک اور بجلی کی روشنی کا۔ یہاں پر بارش سے مراد اسلام، اندھیروں اور بادل کی کڑک سے مراد وہ مصائب اور مشکلات ہیں جنہوں نے چاروں طرف سے اسلام کو گھیر لیا تھا، اور بجلی کی روشنی سے مراد وہ فتوحات وغیرہ ہیں جو ان حالات میں اسلام کو حاصل ہوتی رہیں۔ اور جس طرح بارش مردہ زمینوں کو نئی زندگی بخشتی ہے، اسی طرح اسلام مردہ دلوں کو نئی زندگی فراہم کرتا ہے۔ تو اسی طرح اسلام کا می جب برسا تو اس وقت کھلی عداوتوں اور پوشیدہ سازشوں کا ایک جال بچھ گیا، مصیبتوں کے بادل گرجنے لگے، اور جو سچے دل سے ایمان لائے تھے انہوں نے نہ تو ان اندھیروں سے انہیں وحشت ہوئی اور نہ بادل کی کڑک سے وہ ہراساں تھے۔ اتنی پریشانیوں مشکلات کے باوجود وہ چٹان کی طرح ڈٹے رہے، لیکن وہ لوگ جو متذبذب تھے، یعنی کہ جن کی حالت ڈاواں ڈول تھی، وہ اسلام کے چھینٹوں سے سیراب بھی ہونا چاہتے تھے، لیکن پریشانیاں اور مشکلات جب دیکھتے تھے تو وہ پیچھے ہٹ جاتے تھے، اور جب اسلام کو کوئی فتح یا کامیابی نصیب ہوتی تو وہ اسلام کی طرف لپکنا شروع کر دیتے۔ تو یہاں پر یہ دو مثالیں ان دو گروہوں کے لیے بیان کی گئی ہیں، منافقین کی دو گروہوں کے لیے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ہوپفلی آپ کو یہ سب سمجھ آ گیا ہوگا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔